تشریف آوری ہمارے لیے باعث مسرت ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کسی طریقے کی کوئی بدعنوانی والی نہیں ہونی چاہیے. آپ حضرات بھی معزز ہیں اور محترم ہیں ہمارے لیے, اور خاص طور پر ان نوجوانوں کے لیے دعا کریں جنہوں نے اس تقریب کا اہتمام کیا. ہم ایک ایک نوجوان کی اس کاوش کو قبول فرمائے اور مزید آگے اس طریقے کے پروگرام ارینج کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. بڑے ہی ادب احترام سے گزارش ہے کہ بالکل سکون کے ساتھ مسافہ کریں. 5 منٹ کی تاخیر ہو جائے گی لیکن آپ کی تکلیف سے بہت تکلیف ہوگی. ہمارے صاحب کی نعت بھی اس بات پر بات ہو رہا ہے. Thank you.